السلام علیکم ویورز، آپ دیکھ رہے ہیں کریٹو ورلڈ ٹی وی اور میں آپ کی خدمت میں خشک کھانسی سے ریلیٹڈ ویڈیو لے کر حاضر ہوا ہوں۔ اس کے لیے سب سے پہلے آپ کو بتاتا چلوں کہ خشک کھانسی چاہے وہ ڈسٹ الرجی کی وجہ سے ہو، ٹھنڈا پانی پینے کی وجہ سے ہو، یا کوئی بھی اس کی ریزن ہو، دمہ ہو یا پھیپھڑوں کے پرابلم ہو یا بلغمی کھانسی ہو، کسی بھی قسم کی موسمی یا غیر موسمی کھانسی اگر آپ کو ہے تو اس کے علاج کے لیے میں کچھ نسخے لے کر حاضر ہوں۔ آگے بڑھنے سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ آپ میرے چینل پر رہنے کے لیے اس کو سبسکرائب لازمی کر لیں۔ آئیے چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ یہ کون سے نسخے ہیں۔ سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ سرخ مرچ کو آگ پر اچھی طرح پکا کر اس کا راگ بنا لیں اور اس راگ کو شہد کے ساتھ ملا کر چھوٹی چھوٹی چنے کے برابر گولیاں بنا لیں اور دن میں 3 بار یہ گولیاں شہد ملے پانی کے ساتھ استعمال کریں، اس سے آپ کو افاقہ ہوگا۔ آگے چل کے آپ کو بتاتا ہوں کہ 7 ملی ٹی 100 گرام لیں اور کالی مرچ 50 گرام پیس کر شہد کی مدد سے چنے کے برابر یہ بھی گولیاں بنا لیں اور دن میں 3 بار ایک گولی ملیٹھی کے قہوے کے ساتھ لیں، اس سے بھی آپ کو کافی فرق پڑے گا۔ آپ کی پرانی کھانسی جو کہ خشک کھانسی، ڈسٹ الرجی یا کسی بھی وجہ سے ہے تو وہ ختم ہو جائے گی۔ یا پھر آپ اگر اس سے افاقہ نہیں ہوتا تو آپ شہد کے ساتھ کالی مرچ کے 1 یا 2 دانے پیس کر مکس کر کے آپ دن میں 3 بار استعمال کریں، اس سے بھی آپ کو کافی فرق ہوگا۔ ایک اور مزے کا نسخہ آپ کو بتاتا ہوں جو کہ چھہارے کی مدد سے آپ کھانسی کا بہترین علاج کر سکتے ہیں۔ چھہارے کے ساتھ اگر آپ کالی مرچ، دار چینی اور سونڈ ملا کر استعمال کریں، گرم پانی میں اس کو اچھی طرح جوش دے کر وہ پانی دن میں 3 بار استعمال کریں تو اس سے آپ کی پرانی بلغمی کھانسی بھی ختم ہو جائے گی اور خشک کھانسی کا بھی بہترین علاج ہے۔ چھہارے کو اگر رات کو دودھ کے اندر بھگو دیں اور صبح دودھ کے اندر اس کو جوش دے کر اگر دودھ کے ساتھ استعمال کریں تو یہ آپ کے جسم کو نہ صرف توانائی بخشے گا بلکہ آپ کی پرانی بلغمی اور خشک کھانسی کا بھی بہترین علاج ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔